أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے سبسکرائبر میرے پیارے بہنوں بھائیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نایاب حدیث کے ساتھ آپ کی کاریہ بہن حاضر ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے بھلائی کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنے نفس کے عیوب یعنی عیب دکھا دیتے ہیں اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں جیسا کہ میں نے آپ کو آلو زرد دیکھنا آلو سرخ دیکھنا اب میں آپ کو خواب کی تعبیر بتاؤں گی کہ آلو سیاہ دیکھنا اور آلو سیاہ دیکھنے کی تدبیر ہے حالات میں فرق آئے یعنی کہ اگر آپ کی کوئی پریشانی ہے کوئی دکھ تکلیف میں آپ مبتلا ہو تو آپ کے حالات میں فرق آئے گا یعنی آپ اگر کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو آپ تندرست ہوں گے اور اگر آپ کی کوئی مسئلہ ہے کاروباری مسئلہ ہے گھریلو مسئلہ ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حالات میں بہتری آئے گی اور آپ انشاءاللہ جو ہے ان اموروں سے ٹھیک ہو جائیں گے اور اللہ کا شکر ادا کریں تاکہ آپ شکر ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے اور اپنے خواب کی تعبیر حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ 2 رکعت نماز شکرانے پڑھیں اللہ کا شکر ادا کریں اور استغفر اللہ کی تسبیح کرتے رہیں اللہ سے معافی مانگتے رہیں تاکہ اللہ کی رحمتیں اور عظمتیں آپ کے اوپر ہو جائیں جو لوگ کثرت سے استغفر اللہ کرتے ہیں پڑھتے ہیں اللہ پاک ان کو اپنی رحمت میں لے لیتے ہیں اور کبھی بھی وہ لوگ جو ہیں بھوکے نہیں سوتے اور رزق کی کبھی کمی نہیں ہوتی اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا یہ تمام ویڈیو سب کا ذریعہ ہے آپ سے اپیل کی جاتی ہے ان ویڈیو کو دور تک پھیلائیں تاکہ لوگ حدیثوں سے اور خوابوں سے جو ہے آپ کے ساتھ ایک تعلق قائم ہو جائے اگر کوئی بھی مسئلہ ہو آپ سے آپ کے عزیز و قارب شیئر کریں تاکہ وہ بات مجھ تک پہنچے آپ مجھ سے بھی خواب کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ